दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे चीन पाकिस्तान दोस्ती के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे कि चीन पाकिस्तान का साथ हर सतह पर कैसे दे रहा है। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम पाकिस्तान के ताअमन की बदौलत चीन की बढ़ती हुई ताकत पर बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि चीन की बढ़ती हुई ताकत अमेरिका और भारत के लिए क्यों इतनी परेशानी का सबब है। तो दोस्तों जानने के लिए आखिर तक इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों आलमी फोरम्स पर पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय हमलों को बार बार नाकाम बनाने वाले हमारे दरीना दोस्त चीन ने एक मरतबा फिर ऐलान किया है कि मुश्किल वक्त में दोस्त मुल्क पाकिस्तान को तनहा नहीं छोड़ेंगे, बल्कि इसकी मुआशी मुश्किलात का हल तलाश करने में भरपूर किरदार अदा करेंगे। राहदारी मंसूबा इलाकाई तरक्की और खुशहाली का पेश खीमा साबित होगा, जिसका दूसरा अहम मरहला शुरू हो चुका है। ये ऐलान इस्लामाबाद में चीनी सफारत खाने में मुनक्कदा एक अहम ब्रीफिंग में किया गया है, जहां चीनी थिंक टैंक, चीनी वजारत खारजा और सफारतकारों ने इजहार ख्याल किया। पाकिस्तानियों के लिए चीन का ये ऐलान काफ़ी हौसला अफजा है और हमारे दुश्मनों के लिए मज़ीद फ़िक्र की बात भी। माजी में हमारा वतन जब दुश्मन से जंग लड़ रहा था तो हमारे लोग अमेरिका के 7वें बहरी बेड़े की आमद का इंतज़ार करते रह गए थे और इस दौरान मशरकी पाकिस्तान हमसे जुदा होकर बांग्लादेश बन गया। तब से ये बात तो तय है कि अमेरिका हमारी जितनी भी इमदाद करे, खा वो फौजी इमदाद हो या सोशल सेक्टर में, इस पर हम मुश्किल वक्त में इन्हिसार नहीं कर सकते। ना ही इस बात का इत्मीनान कर सकते हैं कि दुश्मन को वो आगे बढ़ने से रोकेगा। सोवियत यूनियन के खिलाफ जंग में जब अमरीकियों का मतलब निकल गया तो सारा मुसल्ला बोझ वो हम पर लाद कर चलता बना था। फिर 9/11 का वाक़या पेश आया जो कि पाकिस्तान के लिए बड़ी परेशानी का बायस बना। इस जंग में 80,000 से ज़ायद सिविलियन और फौजी अपनी जानों का नजराना पेश कर चुके हैं। 1.5 ट्रिलियन का माशी नुकसान बर्दाश्त करके भी हम इस पुरानी लड़ाई को ख़त्म नहीं कर सके। हमें कभी ऑपरेशन ज़रबे अज़ब करना पड़ा तो कभी ऑपरेशन रद्दुल फसाद, कभी कराची ऑपरेशन करना पड़ा। चीन का कहना है कि वो पाकिस्तान का हर सतह पर मुकम्मल तौर पर साथ देगा। दोस्तों चीन एशिया और अफ्रीका को किसी न किसी तौर पर एक भरपूर ब्लॉक की शक्ल में आलमी मईशत के बड़े अंसर के तौर पर सामने लाने के लिए हंगामी बुनियादों पर इकदाम कर रहा है। वन बेल्ट वन रोड भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। यही वजह है कि अमेरिका, भारत और इसके इत्तेहादी ममालिक चीन की बढ़ती हुई कुव्वत को फौरी रोकने के लिए अपने तमाम ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। चीन को गैर मुल्की सतह पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ों से लदी सरमायाकारी करने के हवाले से इससे कबल भी तनकीद का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन इस हवाले से शी जिनपिंग का ये कहना है कि चीन की इनके बरे आज़म में सरमायाकारी की कोई सियासी शराइत नहीं है, क्योंकि इनकी तवज्जो का मरकज़ सिर्फ वन बेल्ट वन रोड मंसूबा है और चीन के अफ्रीका के साथ तामन का वाज़ेह हदफ तरक्याती कामों में हायल मसाइल को ख़त्म करना है। वन बेल्ट वन रोड मंसूबे का मकसद चीन की गैर मुल्की मार्केटों तक रसाई को बेहतर करने के साथ साथ आलमी सतह पर चीनी असर व रसूख बढ़ाना है। अमेरिका इन दिनों चीन की बढ़ती हुई सनती, दिफाई और जौहरी सलाहियतों से बिल्कुल इस तरह खाइफ है जिस तरह के हालात का सामना इसे सन 1980 में करना पड़ा था, जब जापानी सनती मसनूआत की बढ़ती हुई मकबूलियत ने अमेरिका को खौफ का शिकार किए रखा था। लिहाजा अमेरिका ही नहीं, दुनिया के कई एक ममालिक में सरमायाकारी के लिए चीनी सरमायाकारों ने भी महफूज डॉलर्स के ज़खायर की अंबार साजी के वसी पैमाने पर इस्तेमाल का आगाज़ कर रखा है। अमेरिका और चीन ने 1 जनवरी सन 2019 से नए तजारती महसूल पर 90 रोज़ के लिए रोक लगाने पर इत्तफाक किया है ताकि इस सिलसिले में मज़ीद गुफ्तगू हो सके। वाज़ेह रहे कि G20 के अजलास में रुकन ममालिक के रहनुमाओं ने जो मुश्तरका एलामिया जारी किया, इसमें तजारती तफरके पर रोशनी डाली गई,
لیکن اس میں ملکی مصنوعات کے تحفظ کے معاشی نظام پر کوئی تنقید نہیں کی گئی۔ امریکی صدر نے یہ عندیہ دیا ہے کہ وہ چین سے درآمد کی جانے والی 200 ارب ڈالر کی تجارت پر اپنے منصوبے کے مطابق محصول میں اضافہ کریں گے۔ یہ محصول 10% سے بڑھ کر 25% کیا جانا تھا، لیکن اب اس پر عمل درآمد تقریباً 3 ماہ کے لیے ملتوی کیا گیا ہے۔ اگر اس مدت کے خاتمے کے بعد طرفین کسی معاہدے پر نہ پہنچ پائے تو پھر محصول میں اضافہ ناگزیر ہو جائے گا۔ اگر ارجنٹائن میں مذاکرات ناکام ہو جاتے ہیں تو باقی 267 ارب ڈالر کی سالانہ چینی تجارت پر بھی 10 سے 25% محصول لگایا جا سکتا ہے۔ چین نے ایشیا اور افریقہ میں سڑکوں، ریلوے کی پٹڑیوں اور بندرگاہوں پر اربوں ڈالرز لگائے ہیں۔ افریقی ممالک میں چینی قرضوں کی بڑی کھپت دکھائی دیتی ہے، لیکن ماہرین کے مطابق یہ ممالک ان قرضوں پر اتنا زیادہ انحصار کر رہے ہیں کہ وہ معاشی بحران کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ایک طرف تو چین سے قرضے لینے کا سلسلہ جاری ہے، لیکن دوسری طرف افریقی ممالک ایک مرتبہ پھر قرضوں کی عدم ادائیگی کے خطرے سے دوچار ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق خطے میں اس وقت کم از کم 40% غریب ممالک قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں یا انہیں عدم ادائیگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کئی معاشی ماہرین کے مطابق افریقہ غیر مشروط طور پر سرمایہ کے حصول کے لیے اس وقت جس طرح آمادہ دکھائی دیتا ہے، اس کی مثال نہیں ملتی۔ جو قرضہ چین سے لیا جا رہا ہے، چینی کمپنیوں کو وسیع کاروبار مہیا کر رہا ہے۔ خاص طور پر تعمیراتی کمپنیوں نے پورے افریقہ کو ریلوے، سڑکوں، بجلی، ڈیموں، اسٹیڈیم اور کمرشل عمارتوں کی تعمیراتی سائٹ میں تبدیل کر دیا ہے۔ اب خدشہ یہ ہے کہ افریقی ممالک میں قرضوں کی ادائیگی کی صلاحیت بہت جلد ختم ہو جائے گی۔ اس حوالے سے پہلے بھی بیان کیا جا چکا کہ سن 2012 کے مقابلے میں اس وقت افریقہ کے لیے چین کے قرضوں کی مقدار 3 گنا بڑھ گئی ہے، جس میں وہ 19 ارب ڈالر بھی شامل ہیں، جو سن 2016 میں صرف انگولا کو دیے گئے تھے۔ افریقہ میں چینی سرمایہ کاری کے جہاں بہت سے حمایتی موجود ہیں، وہیں اس کی مخالفت بھی کی جا رہی ہے۔ لیکن اگر بغور دیکھا جائے تو چین اس وقت افریقہ میں انفراسٹرکچر کی تعمیر کے لیے سرمایہ فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے، جس کا اندازہ اس امر سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ افریقہ میں چین، افریقن ڈیولپمنٹ بینک، یورپی کمیشن، یورپی انویسٹمنٹ بینک، انٹرنیشنل فنانس کارپوریشن، ورلڈ بینک اور G8 ممالک سے زیادہ سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ افریقہ میں ان دنوں پیسے کا اثر نمایاں طور پر نظر آ رہا ہے۔ چمکتے ہوئے نئے نئے ایئرپورٹس، سڑکیں، بندرگاہیں اور اونچی اونچی عمارتوں کی وجہ سے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہو رہے ہیں، جن کی افریقہ کو اشد ضرورت تھی۔ امریکہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے اتحادیوں کی مدد سے شطرنج کی بساط 2 براعظموں میں الگ الگ بچھا رہا ہے۔ ایک طرف دنیا کو ایٹمی اسلحہ کے عدم پھیلاؤ پر ترغیب اور دباؤ کے ذریعے ہر طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں، لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو امریکہ اور مغربی ممالک نے ایٹمی اسلحہ کے اتنے انبار لگا لیے ہیں کہ اس سے دنیا لرز رہی ہے۔ دنیا اس امر سے بخوبی آگاہ ہے کہ 9/11 کے بعد امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے دہشت گردی کے خلاف جو نام نہاد جنگ شروع کی، اس نے آج پورے خطے کو اپنے لپیٹ میں لے لیا ہے۔ اس بات میں کوئی دو رائے نہیں کہ چین دنیا بھر میں اپنی فوجی صلاحیت بڑھا رہا ہے، کیونکہ بیجنگ کے فوجی عزائم میں اضافہ ہو رہا ہے اور وہ امریکہ کی برتری کو چیلنج کرنے کی تیاری میں ہے۔ لیکن چین ٹیکنالوجی اور عسکری صلاحیت میں ابھی بھی امریکہ اور جاپان سے پیچھے ہے۔ اس کے علاوہ چین کا امریکہ کے ساتھ جنوبی بحیرہ چین کے خطے میں مصنوعی جزائر بنانے اور وہاں فوجی سرگرمی پر سخت اختلاف ہے۔ گزشتہ برس چینی فوج پیپلز لبریشن آرمی پر 180 ارب امریکی ڈالر خرچ کیے گئے تھے اور یہ تخمینہ چین میں دفاع کے سالانہ بجٹ 140 ارب ڈالر سے خاطر خواہ زیادہ ہے۔ یورپ کے چھوٹے مگر پرامن اور خوبصورت ممالک جن کو امریکہ نے روس کے خوف سے یرغمال بنایا ہوا تھا، اب امریکہ کے سحر سے نکل رہے ہیں۔
اور اپنے ممالک سے ایسے ایٹمی اسلحہ کو ہٹانے کے خواہشمند ہیں جس کی موجودگی سے یہ ممالک سخت خطرات کی زد میں ہیں، کیونکہ خطے میں خانہ جنگی اور پرتشدد تنازعات کے باعث جیسے جیسے کشیدگی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ویسے ویسے عالمی ایٹمی جنگ کے خطرات بھی مسلسل بڑھتے جا رہے ہیں۔